السلام علیکم۔ مدینۃ المنورہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک افسوسناک خبر۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پرانے آغا حجر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص اور ممبر رسول کی چابیوں کے وارث آغا حبیب محمد العفری وفات پا گئے۔ آپ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے آغاؤں میں سب سے پرانے آغا تھے۔ آغا ترک زبان کا لفظ ہے جو خلافت عثمانیہ سے ابھی تک چلا آ رہا ہے، یعنی ذمہ دار اور سربراہ۔ آپ کا آبائی ملک جبوتی تھا جو افریقی ملک ہے، جہاں سے آپ نے 12 سال کی عمر میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری کی اور تقریباً 50 سال تک مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم اور حجر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص اور صفائی پہ معمور رہے، اور آپ نے اس کام کا شرف حاصل کیا۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتظامیہ اور عرب کے مختلف جید علماء نے آپ کی وفات پہ گہرے رنج کا اظہار کیا ہے۔ آپ نے 13 جولائی 2022 بمطابق 14 ذوالحجہ 1443 کو بیماری کے باعث مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں وفات پائی۔ نماز جنازہ بعد از نماز مغرب مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں پڑھائی گئی اور جنت البقیع میں اسودہ خاک ہوئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔